خواتین معاشرے کا اہم ترین رکن، باوقار باروزگار با اختیار بنانے کے لیے اوری فلیم کمپنی متحرک۔ چلڈرن لائبریری کمپلیکس میں کانفرنس کا اہتمام۔ سینئر گول ڈائریکٹر اوری فلیم حمیرہ کامران، سینئر ڈائریکٹر امبر فاروقی، ڈائریکٹر نگت جعفری سمیت خواتین کی بڑی تعداد میں شرکت۔ خواتین کا کہنا تھا کہ یہ کمپنی بہت اچھا کام کر رہی ہے، خواتین کو احترام، روزگار اور باوقار بنانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ ہم لوگ جو یہ ہم نے بزنس جوائن کیا ہے، یہ وومن امپاورمنٹ کے لیے ہی ہے، کیونکہ ہمارے یہاں پہ لوگوں لیڈیز کو اتنی اپرچونیٹیز نہیں ہیں جو کہ اسپیشلی ہاؤس وائفس ہیں۔ وومن امپاورمنٹ اور پاکستان اوری فلیم کا جو مین کانسیپٹ ہے، وہ جتنی بھی لیڈیز ہیں، ویدر دے آر ہاؤس وائفس، ویدر دے آر ورکنگ، ان کو ایک نیا اینگل دینا، دے کین فلفل دیئر ڈریمس اینڈ دے کین ڈیولپ دیئر اون بزنس۔ کانفرنس میں میوزیکل پرفارمنس بھی پیش کی گئی۔ تقریب کے اختتام پر اوری فلیم کی جانب سے خواتین میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرامین بلال کے ساتھ سعدیہ سرور، لاہور نیوز۔